अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं सैयद शाहिद अब्बास नकवी आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। आज आपके लिए मैं इंतहाई नादर और नायाब अमल लेके आया हूँ। इस अमल की रूहानियत से आप दुनिया का हर काम ले सकते हैं। जादू जिन्नात, मोहब्बत, शादी ना होती हो, महबूब नाराज़ हो, बीवी आपसे नाराज़ हो, कोई काम ऐसा जो बहुत मुश्किल हो, अफसरान बाला से कोई काम लेना हो, जो भी आपकी जायज़ मकसद हो, उसके लिए ये नादर व नायाब अमल लेके आया हूँ। इंशाअल्लाह ताला आपको ज़रूर पसंद आएगा। इस अमल में मोक्किलात व जिन्नात काम करते हैं और इंशाअल्लाह आपकी जो हाजत होगी वो उसमें ज़रूर आपकी रहनुमाई और मुआवनत करेंगे और आपका मकसद पूरा होगा। बग़ैर किसी तफसील के हम सीधा अमल की तरफ चलते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, अमल का उन्वान है जुफ़र का नायाब अमल। ठीक है, आमिल नूरी सैयद शाहिद अब्बास नकवी, और ये मेरा नंबर है 0302 60 66 508। कोई भी आपका जायज़ मकसद हो, आप मुझसे रहनुमाई ले सकते हैं। तो अमल की जो तरकीब है और तफसील है, हम उसकी तरफ आते हैं। नंबर 1 में जायज़ मकसद जो भी हो, जितना भी कोई मुश्किल क्यों ना हो, हर किस्म की हाजत पूरी होगी। जैसा कि मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ, कोई भी आपका मकसद है, आप उसके लिए ये अमल कर सकते हैं। अमल से काम लेने के लिए आपको बुनियादी कवायद का इल्म होना चाहिए कि बुनियादी कवायद क्या हैं। नकूश बनाने के, नजूम के, ये आपको कवायद पता होने चाहिए। सबसे पहले जो साइल का नाम की आदाद कमरी लें। आपका अपना कोई मसला है तो आप अपना नाम यहाँ पे शामिल कर लें। अगर आपके पास कोई मरीज़ आया है, कोई साइल आया है, तो आप उसका नाम यहाँ पे लिखेंगे। मसलन मिसाल के तौर पे हम एक नाम लेते हैं, ये लिखा है मसलन साइल का नाम अहमद है, तो उसके कमरी आदाद ये हुए। अहमद को अलग अलग हरफों में लिख लें, ये आपकी आसानी के लिए। अलिफ, हे, मीम, दाल। अलिफ का 1, हे के 8, मीम के 40, दाल के 4। ये टोटल बने 53, 53। अब इनके हरूफ बनाने का तरीका ये है, ये इकाई का हिस्सा 3 है, इसका जीम बना लें हरफ, और जो दहाई का हिस्सा है ये 5 है, यानी कि 50, इसका नून बना लिया। तो ये हरफ हमें हासिल हुए जीम और नून। अब इन हरूफ का हमने कमरी मोक्किल बनाना है। ये देखें, अब जीन, मीम, जीम, नून का मोक्किल बना आइल लगाकर। अब ये देखें, जीम, नून, आगे आइल लगा दिया, तो ये कमरी मोक्किल बन गया। ठीक है जी, ये एक स्टेप हमारा पूरा हो गया। हमारा ये एक स्टेप पूरा हो गया। अब हमने सूरत यासीन की आयत 1 से लेके 17 तक, यानी कि पहली मुबीन तक हमने आदाद कमरी लेने हैं। नाजरीन, आपने जब आदाद लेने हैं तो अपनी तहकीक के मुताबिक लें। लिखने में कुछ गलती हो सकती है, तो इसलिए आप तहकीक करके अपने आदाद लें। ये तो मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए ये आदाद दे रहा हूँ। आपने कमरी आदाद ले लेने हैं जो कि बनते हैं 29,291। अब इसका ना हमने कमरी आदाद का आबी नक्श मुसल्लस पुर करना है। नक्श का तरीका इंशाल्लाह आपको समझा भी दूंगा, लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ नक्श पुर करेंगे। तो जो डिटेल में मुसल्लस के तरीके हैं उस पर इंशाल्लाह फिर कभी तफसीली वीडियो बनाएंगे। तो हम थे कमरी नक्श हमने बनाना है जी। 29,291 को में 12 नफ़ी कर देने हैं। ये मुसल्लस का कायदा है, 12 नफ़ी करके 3 पे तकसीम करना है। तो हमारे पास जवाब ये आया 9759।
بقایا 2 بچا، تو کسر جو آئے گی وہ خانہ 4 میں آئے گی، اس میں ہم خانہ 4 میں 1 اضافہ کریں گے۔ اچھا جی، یہ جو موکل بنایا تھا نا ہم نے، اس کو ہم نے نقش مثلث کے چاروں کونوں پہ لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہم نے لکھا ہوا ہے، یہاں پہ ہم 786 لکھ لیں گے۔ اچھا جی، یہ جو معذرت چاہتا ہوں، یہ چال پہلے میں نے آتشی لکھ دی تھی، یہ آبی چال سے ہم نے پر کرنا ہے۔ یہ چال کے خانے ہیں، یہ جو سائڈوں پہ ہیں، یہ والے دائیں طرف والے، یہ دائیں طرف والے، ٹھیک ہے جی۔ یہ پہلا خانہ ہے 9759، ٹھیک ہے جی، 9760 دوسرا خانہ ہوگا، تیسرا خانہ 61 کا ہوگا، چوتھے خانے میں کسر ہے تو یہاں پہ 62 کی جگہ 63 آئے گا، پانچواں خانہ 64، پھر 65 چھٹا، ٹھیک ہے جی، 67 ساتواں، اور آٹھواں 68، اور جو نواں خانہ ہے اس میں جناب 69 آئے گا، نواں خانہ 68 آئے گا نویں خانے میں۔ تو یہ ہمارا قمری نقش مکمل ہو گیا، ہمارا ایک مرحلہ مکمل ہو گیا، یہ ہمارا موکل ہے، تو یہ انشاءاللہ کام کرے گا۔ اب اس کا جناب ہم دوسرے مرحلے میں آتے ہیں، یہ میں نے وقت سے بچت کے لیے پہلے سے حل کر کے رکھ لیتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی رہے سمجھانے میں۔ اب جی ہم دوبارہ اسی طرح عمل کریں گے۔ اب ہم نے جو اعداد لینے ہیں سائل کے، وہ شمسی ابجد سے لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلے ہم نے قمری سے لیے تھے، اب ہم شمسی ابجد سے کام کریں گے۔ مثلا سائل احمد کے اعداد شمسی ہوئے 615 مثال کے طور پہ۔ حروف لیے ہم نے، اکائی کا ہندسے میں 5 ہے تو یہاں پہ جیم، اور دہائی پہ 1 ہے تو رے، اور سینکڑے پہ 6 ہے تو اس کے میم، تو یہ موکل بنا، اس کے آگے آئل لگا دینا، جیم رے میم جرمائل، تو یہ ہمارا شمسی موکل بن گیا۔ اب پھر اسی طرح اس آیت کے جیسے ہم نے قمری اعداد لیے تھے تو ہم نے شمسی اعداد لے لینے ہیں جو یہ بنتے ہیں، آپ نے اپنی تحقیق کے مطابق لینے ہیں۔ یہ بن گئے جی 1,20,726 مثال کے طور پہ۔ اب پھر اسی طرح ہم نے اس کا نقشے آتشی چال سے مثلث پر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس رقم میں سے بائنا مانس کیے، ٹھیک ہے، یہ آگے، اور اس پہ 3 پہ تقسیم کیا تو کوئی کسر نہیں آئی، یہ بلا کسر نقش پر ہوگا، 40,238، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہمارا نقش آ گیا آتشی چال سے، یہ پہلا خانہ، دوسرا خانہ، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، آپ نے اسی ترتیب سے اس کو پر کر لینا ہے۔ نقش کے چاروں کونوں پہ موکل کا نام آ جائے گا، اور نقش کے ماتھے پر 786 لکھ لیں، تو آپ نے یہ اضلاع کے ساتھ نقش بنانا ہے۔ یہ آپ نے 2 کام کر لیے، اب آپ کا جو پیپر ورک ہے یہ مکمل ہو گیا جی۔ اب جب چاند برج ہوت میں آئے تو یہ ہر مہینے 2.25 دن ہر برج میں رہتا ہے چاند، تو جب یہ قمر ہوت میں آ جائے تب آپ نے نیک ساتھ میں، اچھی ساتھ میں بیٹھ کر آپ نے باوضو ہو کر زعفران سے یہ 2 عدد نقش لکھنے ہیں، وہ قمری والا بھی اور یہ شمسی والا بھی، ٹھیک ہے جی۔ تمام لوازمات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے یہ نقش لکھنے ہیں، بخور جلا لیں، اچھی سی خوشبو لگا لیں، اگربتی لگا لیں، ٹھیک ہے جناب۔ آپ نے یہ دونوں نقش لکھ کے اپنے پاس رکھ لینے ہیں۔ جو ہوگا نا قمری نقش، جو ہم نے وہ پیچھے والا 1 نمبر پہ قمری نقش بنایا ہے، اس کو ہم سورہ یاسین کی شروع میں رکھ دیں گے قرآن پاک میں، اور جو ہمارا شمسی نقش ہے یہ والا، اس کو ہم پہلی جو مبین آتی ہے سورہ یاسین کی، وہاں پہ اس صفحے میں یہ رکھ دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس کو رکھ کے اللہ سے آپ دعا گو رہیں، اور ہو سکے تو روزانہ آپ سورہ یاسین پڑھ لیں، یہ تو بہترین ہے، نہیں تو یہ 7 یوم 14 حد 41 دن میں آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ جیسے ہی آپ کا کام ہو جائے تو آپ سورہ یاسین کا ختم کرائیں، نیاز وغیرہ کا اہتمام کریں، اور اس پر موکلات و جنات کی جو
اور آئمہ معصومین کی ہے، تو آپ ان کی نظر دلا کر بچوں میں اور غریبوں میں تقسیم کریں، تو اس طرح انشاءاللہ یہ آپ کا عمل پورا ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ تمام عمل پسند آیا ہوگا اور ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ آپ میرے چینل کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں، تاکہ میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے، اور انشاءاللہ میں ایک نئے سلسلے کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔